मोहतरम सामीन और नाजरीन, एक और नई वीडियो के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि वलीमा शादी के बाद कितने दिन तक हो सकता है। और साथ में ये भी जानेंगे कि मेहमानों के लिए कुछ बातें ज़रूरी हैं कि जो मेहमानों को ख्याल करना चाहिए, यानी उन बातों का मेहमानों को ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए बिला ताखिर के शुरू करते हैं। देखिए, दावत वलीमा सुन्नत है। और वलीमा यह है कि शब ज़ुफ़ाफ़ की सुबह को अपने दोस्त, अहबाब, अजीज़ व अकारिब और मोहल्ले के लोगों की हस्ब इस्तात ज़ियाफ़त करे, यानी दावत करे। और उसके लिए जानवर ज़िबा करना और खाना तैयार कराना जायज़ है। और जो लोग बुलाए जाएं उनको जाना चाहिए कि उनका जाना उसके लिए मसरत का बाइस होगा, यानी खुशी का ज़रिया होगा। वलीमे में जिस शख्स को बुलाया जाए उसको जाना सुन्नत है या वाजिब। उलमा के दोनों कौल हैं। बज़ाहिर ये मालूम होता है कि इजाबत सुन्नती मौक़दा है, यानी जाना कबूल करना सुन्नती मौक़दा है। वलीमे के सिवा दूसरी दावतों में भी जाना अफजल है। और ये शख्स अगर रोज़ादार ना हो तो खाना अफजल है कि अपने मुस्लिम भाई की खुशी में शिरकत और उसका दिल खुश करना है। और रोज़ादार हो जब भी जाए और साहिब खाना के लिए दुआ करे। और वलीमे के सिवा दूसरी दावतों का भी यही हुक्म है कि रोज़ादार ना हो तो खाए, वरना उसके लिए दुआ करे। दावती वलीमा का ये हुक्म जो बयान किया गया है उस वक्त है कि दावत करने वालों का मकसूद अदाए सुन्नत हो। और अगर मकसूद तफाखुर हो, यानी फ़ख्र करना, या ये हो कि मेरी वाह वाह होगी, जैसा कि इस ज़माने में अक्सर यही देखा जाता है, तो ऐसी दावतों में ना शरीक होना बेहतर है। खुसूसन अहले इल्म को ऐसी जगह ना जाना चाहिए। दावत में जाना उस वक्त सुन्नत है जब मालूम हो कि वहाँ गाना बजाना लहबो लैब नहीं। और अगर मालूम है कि ये खुराफात वहाँ हैं तो ना जाए। जाने के बाद मालूम हुआ कि यहाँ लगवियात हैं, यानी खुराफात हैं, अगर वहीं ये चीज़ें हों तो वापस आए। और अगर मकान के दूसरे हिस्से में है, जिस जगह खाना खिलाया जाता है, वहाँ नहीं है तो वहाँ बैठ सकता है और खा भी सकता है। फिर अगर ये शख्स उन लोगों को रोक सकता है तो रोक दे। और अगर इसकी कुदरत उसे ना हो तो सब्र करे। ये उस सूरत में है कि ये शख्स मजहबी पेशवा ना हो। और अगर मुक्तदा पेशवा हो, मसलन उलमाओ मशाइख, ये अगर ना रोक सकते हों तो वहां से चले आएं, न वहां बैठें न खाना खाएं। और पहले ही से ये मालूम हो कि वहाँ ये चीज़ें हैं तो मुक्तदा हो या ना हो, किसी को जाना जायज़ नहीं। अगरचे ख़ास कुछ हिस्से मकान में ये चीज़ें ना हो बल्कि दूसरे हिस्से में हों। और अगर वहाँ लहबो लईब हो और ये शख्स जानता है कि मेरे जाने से ये चीज़ें बंद हो जाएंगी, तो उसको इस नियत से जाना चाहिए कि उसके जाने से मुनकिराते शरइया रोक दिए जाएंगे, यानी जो खिलाफ शरा उमूर, खिलाफ शरा जो बातें चल रही हैं, लहब व लैब, गाना बजाना वगैरह वगैरह, तो अगर ये पहले से चल रहा हो और इसको मालूम हो कि अगर मैं जाऊंगा तो ये तमाम बातें रोक दी जाएंगी, तो इसको जाना चाहिए, इस पर जाना ज़रूरी है। और अगर मालूम है कि वहाँ न जाने से उन लोगों को नसीहत होगी और ऐसे मौके पर ये हरकतें ना करेंगे, क्योंकि वो लोग इसकी शिरकत को ज़रूर जानते हैं, यानी इस जाने वाले की। और जब ये मालूम होगा कि अगर शादियों और तकरीबों में ये चीज़ें होंगी तो वो शख्स शरीक ना होगा, तो इस पर लाजिम है कि वहाँ ना जाए ताकि लोगों को इबरत हो और ऐसी हरकतें ना करें। अब ये समझ लेते हैं कि वलीमा शादी के बाद कितने दिन तक किया जा सकता है। तो देखिए, दावत वलीमा सिर्फ पहले दिन है, यानी शब ज़ुफ़ाफ़ के बाद जो दिन आएगा उस दिन है, या उसके बाद दूसरे दिन, यानी शब ज़ुफ़ाफ़ के दूसरे दिन, यानी 2 ही दिन तक ये दावत हो सकती है। उसके बाद वलीमा और शादी ख़त्म। हिंदुस्तान में शादियों का सिलसिला कई दिन तक कायम रहता है। सुन्नत से आगे बढ़ना रिया और सुमा है, इससे बचना ज़रूरी है, यानी ये दिखावा और अपनी वाहवा कराना है। सुमा कहते हैं, यानी इसलिए काम करना कि लोग सुनेंगे और अच्छा जानेंगे, यानी हमारी वाहवा होगी। एक दस्तरखान पर जितने लोग खाना तनावल करते, उनमें से एक शख्स कोई चीज़ उठाकर दूसरे को दे दे, ये जायज़ है। लेकिन जबकि मालूम हो कि साहिब खाना को ये दे देना नागवार ना होगा, और अगर मालूम है कि उसे नागवार होगा तो देना जायज़ नहीं।
بلکہ اگر مشتبہ حال ہو، یعنی معلوم نہ ہو کہ ناگوار ہوگا یا نہیں، جب بھی نہ دے۔ یعنی چند لوگوں کی دعوت ہے اور وہ سب ایک ہی دسترخوان پر کھانا تناول کر رہے ہیں، تو وہ ایک دوسرے کو کھانا اٹھا اٹھا کر نہیں دے سکتے، بلکہ خود ہی جتنا کھائیں کھا سکتے ہیں۔ اور یہ اس وقت ہے جبکہ صاحب خانہ یعنی گھر والے کے دعوت والے کے لیے ناگوار ہو، اور اگر صاحب خانہ کے لیے ناگوار نہ ہوگا تب اٹھا کر ایک دوسرے کو دے سکتے ہیں، جائز ہے۔ بعض لوگ ایک ہی دسترخوان پر معززین کے سامنے عمدہ کھانے چنتے ہیں اور غریبوں کے لیے معمولی چیزیں رکھ دیتے ہیں، اگرچہ ایسا نہ کرنا چاہیے کہ غریبوں کی اس میں دل شکنی ہوتی ہے، مگر اس صورت میں جس کے پاس کوئی چیز اچھی ہو اس نے ایسے کو دے دی جس کے پاس نہیں ہے، تو ظاہر یہی ہے کہ صاحب خانہ کو ناگوار ہوگا، کیونکہ اگر دینا ہوتا تو وہ خود ہی اس کے سامنے بھی یہ چیز رکھتا، یا کم از کم یہ صورت اشتباہ کی ہے، یعنی دینے والوں کو یہ بات معلوم نہیں ہے کہ میرا دینا صاحب خانہ کے لیے ناگوار ہوگا یا نہیں، اور ایسی صورت میں نہ دینا چاہیے، لہٰذا ایسی حالت میں چیز دینا ناجائز ہے۔ اور اگر ایک ہی قسم کا کھانا ہے، مثلا روٹی گوشت، اور ایک کے پاس روٹی ختم ہو گئی، دوسرے نے اپنے پاس سے اٹھا کر دے دی، تو ظاہر یہی ہے کہ صاحب خانہ کو ناگوار نہ ہوگا۔ دوسرے کے یہاں کھانا کھا رہا ہے، سائل نے مانگا، اس کو یہ جائز نہیں کہ سائل کو روٹی کا ٹکڑا دے دے، یعنی اگر کھانا کھا رہا تھا کسی کے یہاں پر اور کوئی مانگنے والا آ گیا، فقیر وغیرہ، تو اس کھانے والے کے لیے یہ جائز نہیں کہ اپنے پاس سے کوئی کھانا وغیرہ اٹھا کر دے، کیونکہ اس نے اس کے کھانے کے لیے رکھا ہے، اس کو مالک نہیں کر دیا کہ جس کو چاہے دے دے۔ دو دسترخوان پر کھانا کھایا جا رہا ہے، تو ایک دسترخوان والا دوسرے دسترخوان والے کو کوئی چیز اس پر سے اٹھا کر نہ دے، مگر جبکہ یقین ہو کہ صاحب خانہ کو ایسا کرنا ناگوار نہ ہوگا، یعنی ایک دسترخوان والا دوسرے دسترخوان والے کو کوئی چیز نہیں دے سکتا۔ یہ اس وقت ہے جبکہ معلوم ہو، یقین ہو کہ صاحب خانہ کو ایسا کرنا ناگوار ہو۔ اور ایک ضروری بات، کھاتے وقت صاحب خانہ کا بچہ آ گیا تو اس کو یا صاحب خانہ کے خادم کو اس کھانے میں سے نہیں دے سکتا، اس لیے کہ صاحب خانہ نے اس کو کھانے کے لیے دیا ہے، نہ کہ اس کو کھانے کا مالک بنایا ہے کہ جسے چاہے دے دے۔ اسی طریقے سے کھانا ناپاک ہو گیا تو یہ جائز نہیں کہ کسی پاگل یا بچے کو کھلائے یا کسی ایسے جانور کو کھلائے جس کا کھانا حلال ہے۔ اب وہ 4 باتیں ملاحظہ کریں جو مہمان کے لیے ضروری ہیں۔ نمبر 1، مہمان کو میزبان جہاں بٹھائے وہیں بیٹھ، یعنی میزبان نے مہمان کے لیے جس جگہ بٹھایا اس کو وہیں بیٹھنا چاہیے۔ نمبر 2، جو کچھ اس کے سامنے پیش کیا جائے اس پر خوش ہو، یہ نہ ہو کہ کہنے لگے اس سے اچھا تو میں اپنے گھر ہی کھایا کر، یا اسی قسم کے دوسرے الفاظ جیسے کہ آج کل اکثر دعوتوں میں لوگ آپس میں کہا کرتے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ نمبر 3، بغیر اجازت صاحب خانہ وہاں سے نہ اٹھے، یعنی جہاں پر صاحب خانہ نے کھانا کھانے کے لیے بٹھایا ہے تو وہاں سے صاحب خانہ کی اجازت سے ہی اٹھ۔ نمبر 4، اور جب وہاں سے جائے تو اس کے لیے دعا کرے۔ میزبان کو چاہیے کہ مہمان سے وقتاً فوقتاً کہے کہ اور کھاؤ، مگر اس پر اصرار نہ کرے، یعنی ضد نہ کرے کہ کہیں اصرار کی وجہ زیادہ نہ کھا جائے اور یہ اس کے لیے مضر ہو، یعنی نقصان دہ ہو۔ میزبان کو بالکل خاموش نہ رہنا چاہیے اور یہ بھی نہ کرنا چاہیے کہ کھانا رکھ کر غائب ہو جائے، بلکہ وہاں حاضر رہے اور مہمانوں کے سامنے خادم وغیرہ پر ناراض نہ ہو، اور اگر صاحب وسعت ہو تو مہمان کی وجہ سے گھر والوں پر کھانے میں کمی نہ کرے۔ میزبان کو چاہیے کہ مہمان کی خاطرداری میں خود مشغول ہو، خادموں کے ذمے اس کو نہ چھٹے۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، اگر مہمان تھوڑے ہوں تو میزبان ان کے ساتھ کھانے پر بیٹھ کہ یہی تقاضۂ مروت ہے، اور بہت سے مہمان ہوں تو ان کے ساتھ نہ بیٹھیں بلکہ ان کی خدمت اور کھلانے میں مشغول ہو۔ مہمانوں کے ساتھ ایسے کو نہ بٹھائے جس کا بیٹھنا ان پر گرا ہو، یعنی ان کو دشوار ہو۔
امید ہے کہ باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ اگر باتیں سمجھ میں آ گئی ہیں تو ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اسی طرح کے نئے نئے مسائل آپ کو سیکھنے کو ملتے رہیں۔ آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی، پھر ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔